السلام علیکم دوستو، عمران خان کی حکومت نے بلوچستان کے لوگوں کا جو حق تھا وہ ادا کر دیا۔ دوستو آئیے اس ویڈیو ڈیٹیل کی طرف چلتے ہیں، آپ کو بتاتے چلیں۔ دوستو ویڈیو ڈیٹیل سے پہلے ہماری آپ سے ریکویسٹ ہے کہ چینل کو بالکل فری میں سبسکرائب ضرور کر دیں تاکہ ہماری ہر نئی ویڈیو آپ دوستوں تک پہنچتی رہے۔ دوستو آپ کو بتاتے چلیں کہ پاکستان میں اس وقت جو سوئی گیس ایجاد ہو رہی ہے تو اس سے ہونے والی آمدنی کا پاکستان حکومت نے جو عمران خان کی حکومت نے 40% حصہ جو ہے وہ بلوچستان کو دینے کا اعلان کر دیا ہے، جس سے بلوچستان کی عوام اور بلوچستان کے جتنے بھی مالی مشکلات ہیں، مالی مسائل ہیں، ان کے لیے ان کو سپورٹ حاصل ہوگی۔ جی ہاں دوستو، آپ کو بتاتے چلیں کہ عمران خان کے اس اعلان سے بلوچستان حکومت اور بلوچستان کے جتنے بھی لوگ ہیں ان میں ایک خوشی کی لہر دیکھی گئی ہے۔ تو دوستو آئیے آپ کو بتا دیں کہ جو 40% حصہ اس وقت بلوچستان کو دیا جائے گا اس سے بلوچستان کو سالانہ 6 ارب روپے ملیں گے، جو کہ گیس کی کل آمدنی کا 40% حصہ بنتا ہے۔ تو بلوچستان کے درمیان اور پی پی ایل کے درمیان 20 ارب روپے کا معاہدہ بھی ہونے جا رہا ہے، جو کہ صوبے کو سالانہ ادا کرے گی۔ معاہدہ میں یہ بھی طے پایا ہے کہ 20 ارب روپے پی پی ایل کی جانب سے بقایا جات کی مد میں ادا کیا جائے گا۔ 26 اپریل کو حکومت نے قومی مالیاتی کمیشن یعنی این ایف سی 18ویں ترمیم پر نظر ثانی کرنے کا فیصلہ کیا ہے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ متعدد سیاسی جماعتوں نے این ایف سی ایوارڈ 18ویں ترمیم میں تبدیلی کے لیے اپنے تعاون کی یقین دہانی کرائی ہے۔ تو دوستو یہ تھی ایک اہم خبر جو آپ دوستوں کے ساتھ شیئر کی ہے۔ اگلی ویڈیو تک لے جاتے ہیں اجازت، اللہ نگہبان۔